بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے چینل ولڈیکر آئیڈیاز امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس سلک کرٹن آئیڈیاز ہے, بہت ہی امیزنگ سلک کرٹن آئیڈیاز ہے. ویڈیو فرینڈ دینے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویٹنگ فار مائی ویڈیو ویورس. جزاک اللہ.